गेस्ट हैं उम्मे लैला साहिबा हैं और सिंगर हैं। उम्मे लैला साहिबा, आप ईद कैसे स्पेंड करती हैं? अपना एक्सपीरियंस बताने से पहले सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि इस कदर खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है कि मेरा तो दिल कर रहा है कि मैं खामोशी से सुनती चली जाऊँ दोनों को। ईद का जहाँ तक सवाल है तो मेरे जो स्टूडेंट्स हैं म्यूज़िक सोसाइटी से, जो जूनियर्स हैं, वो आ जाते हैं नमाज़ पढ़ते साथ ही कि हमने आप ही से मिलना है, आप ही से ईदी भी लेनी है। कुछ फैंस हैं प्यारे प्यारे जिनमें लड़कियाँ ज़्यादा हैं, वो आ जाती हैं, तो इस तरह ही दिन गुजर जाता है सारा। तैयार होने में कितना वक्त लेती हैं? वैसे फीमेल्स का एक इशू होता है नहीं मेरी मिसेस का भी, हर कोई, मेरी वालदा, हर कोई तैयार होने में टाइम लेता है। आपका तैयारी में कितना टाइम लगता है? मेरा ज़्यादा वक्त नहीं लगता, आम रूटीन में तो बिल्कुल नहीं लगता। ईद के हवाले से हमारा आज का प्रोग्राम है, यहाँ पे हमें एक ब्रेक लेनी है। व्यूअर्स, बहुत अच्छा गाना गाया उम्मे लैला साहिबा ने। अच्छा उम्मे लैला साहिबा, क्वेश्चन मेरा ये है, आप सिंगिंग की तरफ ही क्यों आई? मैं सिर्फ सिंगिंग की तरफ नहीं हूँ, मैं सिंगिंग के अलावा भी बड़े काम करती हूँ। सिंगिंग के साथ साथ मैं होस्टिंग भी करती हूँ और मेरा अपना बुटीक है। मैं और मेरी मदर वहाँ जो है वो कपड़े डिज़ाइन करते हैं और सिंगिंग जो है वो मेरा शौक़ था, मेरा पैशन। किसको देख के आपका ये शौक़ हुआ? मैं जितने भी मेरे सीनियर्स हैं मैं सबको बहुत पसंद करती हूँ, उनको फॉलो भी करती हूँ, मगर मैंने कभी किसी को आइडियलाइज़ नहीं की। तो आप कोई ईद के हवाले से कोई पोइम सुनाएं या कोई नज़म सुनाएं? आप कह रहे थे कभी। जी, वो ऐसे है कि किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, खुशी के रोज़ आओ चांद तारे बांट लेते हैं। मुझे मायूस आँखों की नमी अच्छी नहीं लगती, मुझे मायूस आँखों की नमी अच्छी नहीं लगती, मेरे कांधे पे सर रखो खसारे बांट लेते हैं। वाह। मेरे कांधे पे सर रखो खसारे बांट लेते हैं। तुम्हारे दर्द के किस्से अगर कोई नहीं सुनता, तुम्हारे दर्द के किस्से अगर कोई नहीं सुनता, मेरे कानों में सब कह दो सहारे बांट लेते हैं, मेरे कानों में सब कह दो सहारे बांट लेते हैं। किसी को मैं सहारा दूं, किसी को तुम सहारा दो, हमारे गिर्द हैं लाखों बेचारे बांट लेते हैं। क्या बात है? हमारे गिर्द हैं लाखों बेचारे बांट लेते हैं। खुशी के रोज़ हम एक नया सा काम करते हैं, खुशी के रोज़ हम एक नया सा काम करते हैं, रकीबों से गले मिलके छुहारे बांट लेते हैं। रकीबों से गले मिलके छुहारे बांट लेते हैं। और ये बिल्कुल गैर सियासी शेर है कि मुझे लगता है हमसे ये सियासतदान अच्छे हैं, मुझे लगता है हमसे ये सियासतदान अच्छे हैं, हुकूमत मिलके करते हैं इदारे बांट लेते हैं। हुकूमत मिलके करते हैं इदारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, खुशी के रोज़ आओ चांद तारे बांट लेते हैं। लैला साहब, आपके तीनों दिन कैसे गुजरते हैं? रिश्तेदारों की तरफ, घर में, या फिर टीवी देखकर या सोकर? जहाँ तक सोने की बात है वो हम रूटीन में भी सो लेते हैं, जो कोई दिन अगर बीच में हमें मिल जाए, मगर मुझे अपनी फैमिली से बहुत प्यार है। मुझे अपने माँ बाप से इतना प्यार है जितना कहा जा सकता है। मैं तो उनके बगैर कुछ भी नहीं करती। अच्छा, तो मेरा तीनों दिन पेरेंट्स के साथ ही? हाँ, मेरा उनके साथ गुजरता है और लोग आ जाते हैं मिलने, हम चले जाते हैं मिलने, मिल के मिला के खुशियाँ बांट के खुशियाँ लेके। ईदी ज़्यादा बाबा देते हैं या मामा? ईदी मुझे दोनों मिलके दे देते हैं, फिर मैं उन्हें दे देती हूँ। चाचू और मामू बच जाते हैं कि उनसे भी? उनसे वो हमें भेज देते हैं। भेज देते हैं क्योंकि वो पाकिस्तान में होते नहीं। जब मैं छोटा सा था तो हमारे मोहल्ले में एक दोस्त ही था हमारा, तो बड़ा चाहता, उसके वालिद ने नई साइकिल लेके देनी, हमारे पास बाद में आनी, टॉयज़ पहले लेके देने, तो उसके वालिद का इंतकाल हो गया। तो उसके बाद मैंने देखा कि लोग इतना बेरहमी से पेश आते थे उसके साथ, उसके सारे नखरे ख़त्म हो गए। तो इस दुनिया में माँ बाप से ज़्यादा प्यार कोई कर ही नहीं सकता। तो वो ऐसा खौफ बैठा कि मैं सारी उम्र पहली दुआ हमेशा यही मांगता था, आज तक यही मांगता रहा हूँ। और उसके बाद फिर बच्चे याद आते हैं, उसके बाद फिर बीवी बच्चे और बहन भाई आते हैं, तो अब उनकी मग़फ़िरत की दुआ मांगते हैं। लेकिन दुआ का जो रुख है, इब्तिदा जो है, आगाज़ जो है,
وہ ماں باپ والدین سے جی ویئرس ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور مجھے یہاں پہ بریک لینی جی ویئرس ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ملیلہ صاحبہ سوال تو بڑا ٹیکنیکل ہے کیونکہ عام آدمی اس وقت عید کا مطلب میں سمجھتا ہوں جس جگہ میں بیٹھا ہوں میرا خیال ہے اس ایشو پہ بھی ہمیں بات کرنی چاہیے. عام آدمی کو مہنگائی نے کافی ٹف ٹائم دیا. ماضی کی عیدیں اور موجودہ دن کی عید یا آج کی عید آپ کو لگتا ہے مہنگائی کی وجہ سے آپ بھی افیکٹ ہوئی ہیں خریداری کرنے میں, پہننے میں, جانے میں, آنے میں؟ اور یہ تینوں سے میں سوالات کروں گا. مہنگائی جو ہے وہ پورے ملک کے لیے ہے اور ہر فرد کے لیے ہے. ہر فرد کو کہیں نہ کہیں ایفیکٹ ضرور کرتی ہے. چیزیں ہوتی ہیں, یہ جو چیزیں ہیں یہ زیادہ تر میرے پیرنٹس اکثر گھر میں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, اس بار بڑی مہنگائی ہو گئی ہے, یہ چیز بڑی مہنگی ہو گئی ہے, لاسٹ ٹائم اتنی تھی. وہ باتیں میں سنتی ہوں. سو یس, ہاں ایفیکٹ تو ہوتا ہے اور سب کو ہی ہوا ہے یقیناً, مگر پھر بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے بڑی رحمتیں اپنی کی ہیں ہم پر کہ اچھا گزارا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. لیلہ صاحبہ ماشاءاللہ عید کے حوالے سے چلیں بہت سارے لوگ پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہمارے سوسائٹی میں خواتین کو ایشوز ہوتے ہیں لیکن آپ نے اپنا لوہا منوایا, پروفیشنل ایک خاتون ہے اور ایکسل کر رہی ہے اپنی فیلڈ میں. آپ کیا میسیج دیں گی خواتین کو کہ وہ اپنے آپ کو ڈپینڈنسی جو ہے اس کو کرس ہی کہہ سکتے ہیں کہ بالکل جب آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ ہو جائیں اس ڈومین سے نکالنے کے لیے کون کون سے ایسے سٹیپ لیں کہ خواتین جو ہماری 51% جو سوسائٹی کا حصہ ہے وہ پروڈکٹیو ہوں؟ سب سے پہلی بات کہ میں نے الحمدللہ ویمن امپاورمنٹ پہ ہمیشہ آواز اٹھائی ہے, بڑا کام کیا ہے, مگر میرا جو نظریہ تھا وہ یہ نہیں تھا کہ آپ عورتوں کو حقوق دیں. میرا نظریہ یہ تھا کہ عورتیں ایسا کام خود کر کے دکھائیں کہ وہ اپنے حقوق ان کو مل جائیں, ان کو زبردستی جو ہے وہ ان کے ساتھ ان کو وہ چیز ان کو چھیننی نہ پڑے. وہ کام ایسا کریں کہ اگلا بندہ سلام کر کے ان کو خود ان کا حق دے. تو عورتوں کے اندر ایک جو احساس ہے نا, جو ویمن کارڈ ہم استعمال کرتی ہیں ہمدردی کا کہ ہم نازک ہیں یا ہم جو ہے ہمیں وہ ایک پریولیج ملا جائے, یہ چیز اپنے اندر سے ہمیں ختم کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہمیں مردوں کی برابری کرنے کا شوق ہے تو ہمیں کام بھی اتنا کرنا پڑے گا. ہمیں اپنے اندر سکلز اتنے ڈیولپ کرنے پڑیں گے, اپنا شعور اتنا ذہن کھولنا پڑے گا, اپنے اندر کانفیڈنس ڈیولپ کرنا پڑے گا. آپ محنت کریں تو آپ کے اندر جو ہے وہ دنیا آپ کو تسلیم کرے گی. اور آپ نے اپنے اندر کانفیڈنس کیسے, مثلاً آج جس بھی آپ مقام پہ فیملی سپورٹ ہے یا ہرڈلس تھی فیملی کی طرف سے, آپ نے کہا نہیں میں نے یہ کرنا ہے؟ فیملی سپورٹ پہلے تو نہیں تھی کیونکہ یہ فیلڈ بہت اچھی ہے, اس وجہ سے کوئی بھی فیملی جو ہے وہ پہلے تو نہیں چاہتی کہ ان کی بچی اس فیلڈ میں جائے. پہلے ایسا بالکل بھی نہیں تھا. اس کا جو کریڈٹ ہے وہ نذیر احمد میوزک سوسائٹی کو جاتا ہے اس طرح سے کیونکہ ان کا رول تھا گورنمنٹ کالج, جی ان کا رول تھا کہ وہ لڑکی کو پریزیڈنٹ نہیں بناتے تھے. اچھا. اور میں جب وہاں گئی, جب میں نے سیکھنا شروع کیا, آئی واز ٹوٹلی آؤٹ سائڈر. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں, طبلہ باجا کیا ہوتا ہے. میں دیکھتی تھی تو میل ڈومیننس بڑی تھی نا. میں نے بڑی محنت کی, مجھے شوق پڑ گیا کیونکہ میں کوئین میری سے آئی تھی, میں وہاں کی اسٹوڈنٹ کاؤنسل کی پریزیڈنٹ رہ چکی ہوئی تھی. میں نے کہا یہ کیا وجہ ہے, آپ لڑکی کو کیوں نہیں بناتے؟ تو ہمارا رول ہے کیونکہ لڑکیاں اتنا کام نہیں کرتی. میں نے کہا اور اگر کام کریں تو پھر میں نے الحمدللہ میں نے اتنا کام کیا کہ میں نے مردوں سے زیادہ کام کیا, اور پھر میں نے جو ہے وہ آئی ایم دا فرسٹ فیمیل پریزیڈنٹ آف نذیر احمد میوزک سوسائٹی. جی ہاں جی. آپ کا عید کے حوالے سے میسج؟ عید کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ خوشیاں بانٹیں, خوشیاں سمیٹیں, خوش رہیں اور خوش رہنے دیں. خوشیاں بانٹیں, خوشیاں سمیٹیں, خوش رہیں, خوش رہنے دیں. لیکن یہ بڑے زبردست کمال کے میسیجز ہیں. ایک معاف کر دو اور معافی مانگ لو, اور دوسرا کہ اپنے آپ کو اپنی ورتھ کو پہچانو. اور یہ خود ہی میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ خدا ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے, جتنی میری بھی ناقص عقل ہے یہی میسیج تھا خود ہی کا کہ ٹو ایکسپلور یور پوٹینشیل, ادروائز یو آر ورتھ لیس. تو ویئرس عید کا آپ نے پروگرام دیکھا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اس ملک کے حال پہ خاص رحم کرے, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. اگلے پروگرام تک لیے اپنے ہوسٹ محمد ڈاکٹر بلال شفیع کو اجازت دیجیے. اللہ نے